جی السلام علیکم وعلیکم السلام بھائی، کیسے ہیں آپ جناب؟ مینار بھائی آپ ٹھیک ہیں جی؟ محبتوں کا شکریہ جناب، اور سنائیں کیسا تشریف؟ بہت اللہ کا احسان ہے جناب، ماشاء اللہ ٹھیک ٹھاک ہیں آپ؟ ویلکم اشتیاق بھائی، کیسے ہیں آپ؟ اللہ کے بہت احسان ہیں ماشاء اللہ جی، بہت دنوں سے آپ کے ساتھ ملاقات کا جناب پروگرام بن رہا تھا، مگر کچھ مصروفیات تھی آپ کی، تو کچھ آپ کی ذات کے بارے میں پوچھنا تھا جناب، کچھ اپنے بارے میں بتائیں، زندگی کہاں سے آغاز کیا، کہاں تعلیم حاصل کی، چیمبر میں آپ کیسے گئے، یہ تھوڑی سی اپنی داستان بتائیں نا جی، تاکہ آپ کے بارے میں ہمیں بھی کوئی معلومات ہو۔ سر جی، بازار لوہارا ملہ برگانہ میں ہم پیدا ہوئے ہیں ماشاء اللہ، وہاں پہ برکات الاسلام اسکول کے ساتھ گھر تھا۔ اچھا، بچپن والد صاحب کی ہماری گھڑیوں کا کام تھا۔ اچھا، ہمارا موبائل کام گھڑیوں کا۔ اچھا، گھڑیوں کا، گھڑیوں کے کام سے ریاض واج کمپنی میں ہوا کرتی تھی۔ ہاں ہاں، ریاض واج تو بڑا نام تھا ماشاء اللہ شاید۔ اچھا، وہ آپ کے والد صاحب کی تھی؟ وہ ہماری گھڑیوں کی دکان تھی۔ اس کے بعد وقت کے ساتھ ساتھ اللہ کریم نے کیا، میری ویسے ابتدائی تعلیم برکات الاسلام اسکول میں، میٹرک میں نے کمپنی انسر وائی اسکول سے کیا، ایف ایس سی میں نے گورنمنٹ کالج سے کی ماشاء اللہ، اور ماشاء اللہ گریجویشن، اور پہلا ایم اے، دوسرا ایم اے، اور تیسرا ایم اے جی پنجاب یونیورسٹی سے کیا ماشاء اللہ، اور اس کے بعد بی ایڈ کیا، ایم ایڈ کیا، پھر اللہ نے مجھے جاب دے دی۔ اچھا، میں ایز اے ٹیچر 7 سال سروس کی، زبردست۔ اور اس کے بعد بقایا تقریباً 23 سال میں سے 7 سال نکال کے 16 سال میں نے ایز اے ہیڈ ماسٹر کام کیا، زبردست۔ اور کئی اسکولوں میں ڈیوٹی دی، اس دوران میں 4 سال کے لیے پنجاب ٹیچرز یونین کا پریزیڈنٹ بھی رہا ہوں، زبردست۔ اس طرح ہی بس اللہ تعالیٰ نے وقت گزار دیا ان سروس میں، چونکہ سروس میں تھا تو آپ کو پتا ہے، آپ بھی ساری بات سمجھتے ہیں جی کہ سروس والے کی آمدنی محدود ہوتی ہے، ایسے ہی ہے، کوئی شک نہیں۔ اس محدود آمدنی میں میں نے یہ سوچا کہ کیوں نہ میں اس کو بڑھاؤں، تو میں نے ایک بہت بڑا سٹیپ لیا جنگ میں، کہ جنگ میں پہلی موبائل کی شاپ میں نے لے کے آیا ہوں، میں لے کے آیا ہوں، اور موبائل کا الحمدللہ جنگ میں بانی نہیں، بالکل اس میں کوئی شک نہیں۔ اس کے بعد اللہ نے کیا، میں نے اپنے دوست کے ساتھ مل کے گل فلیکس، جو پینا فلیکس کا گھر، ہاں ہاں ہاں، یہ جنگ میں ہم نے سٹارٹ کیا۔ اچھا، یہ آپ نے چھپایا ہوا تھا اشتیاق بھائی، یہ تو آج وقت سرپرائز دیا آپ نے ماشاءاللہ جی۔ وہ وقت کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے جیسے جیسے احسان کیے جی جی، اپنی مہربانیاں کی، ہم نے اپنے کاروبار کو ایکسٹینڈ کیا ماشاءاللہ، موبائل پلس سے الحمدللہ، پھر بھتیجوں کے، جو میرے بڑے بھائی جی جی دو فوت ہوئے تھے، ان کے بچوں کو ماشاءاللہ بڑے اچھے کام کروائے ماشاءاللہ، وہ ماشاءاللہ سارے سیٹ ہیں، موبائل پلس، الیکٹرانکس پلس، آپٹک پلس جی جی، نوکیا سینٹر، ریاض موبائل، یہ ہماری ایک پوری فیملی چین ہے ماشاء اللہ، ساری فیملی موبائل میں ہے جی، اور میں چونکہ الیکٹرانکس میں آ گیا تھا، وہ بھی ایسے کہ دکان جو تھی نا جی، وہ مارکیٹ میں الیکٹرانکس کی تھی، تو پھر الیکٹرانکس کی ہی دکان بنائی۔ نہیں اشتیاق بھائی، یہ تو کریڈٹ میں آپ کو دیتا ہوں، چونکہ میں آپ کو 20-25 سال سے بذات خود جانتا ہوں ماشاء اللہ۔ کچھ فیملیز میں چند ہی افراد ایسے ہوتے ہیں جو خود اپنے آپ کو اسٹیبلش نہیں کرتے، مگر اپنی فیملی کو وہ ساتھ لے کر چلتے ہیں، تو میں اس کا کریڈٹ آپ کو دیتا ہوں، اور بلکہ اس کو میں اپریشیٹ بھی کرتا ہوں کہ ماشاءاللہ آپ نے ان کو جناب اپنے ساتھ لے کر چلے ہیں، اپنی ہی ترقی نہیں بلکہ ان کو بھی آپ نے آگے بڑھایا ہے۔ تو اس کے علاوہ کوئی چیمبرز کا کوئی آپ بتا رہے تھے کہ جی الحمدللہ میں 3 دفعہ ممبر تو میں 1994 سے ہوں جی۔ اچھا، جنگ چیمبر آف کامرس کا جی جی، لیکن جنگ چیمبر آف کامرس کی پوری ٹیم نے، خاص طور پہ میرے گروپ نے، میاں شیخ محمد اکرم صاحب نے اور شیخ وقاص اکرم صاحب نے، مجھے 2 دفعہ ایگزیکٹر بنایا، اور تیسری دفعہ ان کی مہربانی سے اور گروپ کی مہربانی سے میں جنگ میں بطور سینئر وائس پریزیڈنٹ میں نے کام کیا، زبردست۔ اور یہ اللہ کا احسان ہے کہ یہ کام بھی اللہ نے ہمیں توفیق دی کہ جنگ چیمبر آف کامرس کے جو بلڈنگ میں جب ہم شفٹ ہوئے ہیں، تو وہ بلڈنگ بھی اشتیاق بھائی، یہ چیمبرز کے بارے میں آپ بتا رہے تھے، چیمبرز کا کیا، تھوڑا سا اس کے بارے میں گائیڈ کر رہے ہیں نا آپ۔ پوری دنیا میں بزنس کمیونٹی کی جو ریپرزینٹیشن ہوتی ہے نا جی، وہ چیمبر آف کامرس کے ذریعے ہوتی ہے۔ اچھا، تو الحمدللہ میں 1994 سے جنگ چیمبر آف کامرس کا ممبر ہوں، اور الحمدللہ میرے گروپ نے، جو شیخ اکرم صاحب ہیں، انہوں نے مجھے 2 دفعہ ایگزیکٹر بنایا، تیسری دفعہ ایگزیکٹر بنا تو مجھے صاحب سینئر وائس پریزیڈنٹ کی ذمہ داری دی گئی، جو ہم نے پوری ایمانداری سے کوشش کی ہے کہ پرانی بلڈنگ سے نکال کے نئی بلڈنگ میں شفٹ کرنے میں الحمدللہ ہمارا کردار۔ ایسا یہ روٹری کلب ایک سنا تھا، یہ اس کے بارے میں بھی آپ کی کوئی کاوش؟
بالکل روٹری ایک انٹرنیشنل تنظیم ہے اور جس کا بیسیکلی کام ایک عام آدمی کے فائدے کا کام کرنا، کوئی بھی کمیونٹی کے فائدے کے لیے جو کام ہوتا ہے، جیسے آپ نے جنگ میں دیکھے ہوں گے کہ پہلے بڑا ہیپاٹائٹس سی بھی بہت زیادہ تھا، لیکن اللہ کا شکر ہے روٹری کلب نے پورے جنگ میں واٹر فلٹر پلانٹ لگائے ہیں، جس کی وجہ سے الحمدللہ یہ بیماری ہمارے شہر سے نکل گئی. اچھا اشتیاق بھائی، میں جس چیز کے اوپر آپ کو اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں کہ جنگ کے اندر آپ نے انجمن تاجران اتحاد گروپ کے نام سے ایک تنظیم نئی انٹروڈیوس کروائی، جس کے اندر ماشاءاللہ یہ تھا کہ کوئی بھی بندہ جناب اس کے اندر شامل ہو سکتا تھا، تو اس کے بارے میں آپ بتائیں کہ یہ سوچ آپ کو کیسے آئی؟ ہمارے ہاں جب بھی ہم کسی انجمن تاجران میں جاتے تھے وہ کسی نہ کسی پولیٹیکل گروپ کی آشیرواد سے بنتا تھا. اچھا، لیکن اللہ کا شکر ہے ہم نے جنگ کی تاریخ میں پہلی ایک انجمن تاجران بنائی جو 100% غیر سیاسی، غیر مذہبی اور غیر لسانی تھی، جس میں کسی مسلک مذہب کی بنیاد پہ نہیں بلکہ اس شخص کی قابلیت کی بنیاد پہ اس کو عہدے دیا گیا. تو ماشاءاللہ وہ کافی لوگوں نے اپریشیٹ کیا تھا آپ کو. تو میں اصل میں پھر اس کے بعد یہ آپ نے ماشاءاللہ موبائل، اس کے بعد دوبارہ یہ الیکٹرونکس میں آپ آئے ہیں. آپ نے شاپ کا کیا نام رکھا ہے جناب، یہ الیکٹرونکس کی شاپ کا؟ میں الحمدللہ جنگ میں جیسے آپ کو بتایا کہ موبائل فون کا، سیل فون کا بانی ہوں، پینافلیکس کا بانی ہوں، تو اس کے ساتھ ہی ہم نے نا یہ ہماری ایک نئی چین اللہ نے ایک اضافہ دیا ہم نے الیکٹرونکس پلس کے نام سے، جہاں پلس دیکھیں گے آپٹک پلس، موبائل پلس، الیکٹرونک پلس، وہ ہماری ہی فیملی کی چین. اچھا، تو یہ ماشاءاللہ دیکھیں جی ذرا بھائی اشتیاق صاحب کی دکان دکھائیں. تو یہ ماشاءاللہ کافی آپ کی دکان کے اندر رونق لگی ہوئی ہے، تو اس کا کریڈٹ میں آپ کو دیتا ہوں کہ ماشاءاللہ آپ نے بہت کم عمر میں اور کم وقت میں آپ نے پورے پاکستان میں آپ کو اپنے انٹروڈیوس کروایا. تو میں اس بات کے اوپر آپ کو خالصتاً اپریشیٹ کرتا ہوں. بہت شکریہ، یہ اللہ کریم کا احسان ہے، ورنہ ہم جیسے گناہگاروں سے جو کام لے لیا. سر بہت بہت زیادہ خوشی ہوئی آپ نے جناب ٹائم دیا. بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کو مزید عزتوں سے نوازے. آپ کو خوش رکھے جی. آمین جناب، بڑی مہربانی جناب، شکریہ جناب. اشتیاق بھائی، یہ چیمبرز کے بارے میں آپ بتا رہے تھے، چیمبرز کا کیا تھوڑا سا اس کے بارے میں گائیڈ کر رہے ہیں نا آپ؟ پوری دنیا میں بزنس کمیونٹی کی جو ریپرزینٹیشن ہوتی ہے نا جی، وہ چیمبر آف کامرس کے ذریعے. اچھا، تو الحمد للہ میں 1994 سے جنرل چیمبر آف کامرس کا ممبر ہوں، اور الحمد للہ میرے گروپ نے جو شیخ کرم صاحب ہیں انہوں نے مجھے دو دفعہ ایگزیکٹو بنایا، تیسری دفعہ ایگزیکٹو بنا تو مجھے صاحب سینئر وائس پریزیڈنٹ کی ذمہ داری دی گئی، جو ہم نے پوری ایمانداری سے کوشش کی ہے کہ پرانی بلڈنگ سے نکال کے نئی بلڈنگ میں شفٹ کرنے میں الحمد للہ ہمارا. اچھا، یہ روٹری کلب ایک سنا تھا، یہ اس کے بارے میں بھی آپ کی کوئی کاوش؟ بالکل، روٹری ایک انٹرنیشنل تنظیم ہے اور جس کا بیسیکلی کام ایک عام آدمی کے فائدے کا کام کرنا، کوئی بھی کمیونٹی کے فائدے کے لیے جو کام ہوتا ہے، جیسے آپ نے جنگ میں دیکھے ہوں گے کہ پہلے بڑا ہیپاٹائٹس سی بھی بہت زیادہ تھا، لیکن اللہ کا شکر ہے روٹری کلب نے پورے جنگ میں واٹر فلٹر پلانٹ لگائے ہیں، جس کی وجہ سے الحمد للہ یہ بیماری ہمارے شہر سے نکل گئی. اچھا اشتیاق بھائی، میں جس چیز کے اوپر آپ کو اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں کہ جنگ کے اندر آپ نے انجمن تاجران اتحاد گروپ کے نام سے ایک تنظیم نئی انٹروڈیوس کروائی، جس کے اندر ماشاءاللہ یہ تھا کہ کوئی بھی بندہ جناب اس کے اندر شامل ہو سکتا تھا، تو اس کے بارے میں آپ بتائیں کہ یہ سوچ آپ کو کیسے آئی؟ ہمارے ہاں جب بھی ہم کسی انجمن تاجران میں جاتے تھے وہ کسی نہ کسی پولیٹیکل گروپ کی آشیرواد سے بنتا تھا. اچھا، لیکن اللہ کا شکر ہے ہم نے جنگ کی تاریخ میں پہلی ایک انجمن تاجران بنائی جو 100% غیر سیاسی، غیر مذہبی اور غیر لسانی تھی، جس میں کسی مسلک مذہب کی بنیاد پہ نہیں بلکہ اس شخص کی قابلیت کی بنیاد پہ اس کو عہدے دیے گئے. تو ماشاءاللہ وہ کافی لوگوں نے اپریشیٹ کیا تھا آپ کو. تو میں اصل میں پھر اس کے بعد یہ آپ نے ماشاءاللہ موبائل، اس کے بعد دوبارہ یہ الیکٹرونکس میں آپ آئے ہیں. آپ نے شاپ کا کیا نام رکھا ہے جناب، یہ الیکٹرونکس کی شاپ کا؟ میں الحمدللہ جنگ میں جیسے آپ کو بتایا کہ موبائل فون کا، سیل فون کا بانی ہوں، پینافلیکس کا بانی ہوں، تو اس کے ساتھ ہی ہم نے نا یہ ہماری ایک نئی چین اللہ نے ایک اضافہ دیا ہم نے الیکٹرونکس پلس کے نام سے، جہاں پلس دیکھیں گے آپٹک پلس، موبائل پلس، الیکٹرونک پلس، وہ ہماری ہی فیملی کی چین. اچھا، تو یہ ماشاءاللہ دیکھیں جی ذرا بھائی اشتیاق صاحب کی دکان دکھائیں.
तो ये माशाल्लाह काफी आपकी दुकान के अंदर रौनक लगी हुई है, तो इसका क्रेडिट तो मैं आपको देता हूँ कि माशाल्लाह आपने बहुत कम कम उम्र में और कम वक्त में आपने पूरे पाकिस्तान में आपको अपने इंट्रोड्यूस करवाया, तो मैं इस बात के ऊपर आपको खास खालिस्तान अप्रिशिएट सर करता बहुत हूँ शुक्रिया, ये अल्लाह करीम का एहसान है, वरना हम जैसे गुनाहगारों से जो काम ले लिया सर। ये अल्लाह के बहुत खास है। बहुत ज्यादा खुशी हुई आपने जनाब टाइम दिया, बहुत अल्लाह शुक्रिया ताला सर भाई, अल्लाह आपको मजीद इज्जतों से नवाजे। आपको खुश रखे जी, आमीन जनाब, बड़ी बहुत मेहरबानी शुक्रिया, जनाब, बहुत शुक्रिया जनाब। थैंक यू।